बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 27 अगस्त है और दिन है बुध का। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, कुछ बैनुल-अक़वामी ख़बरें भी होंगी और एक हल्का फुल्का वीलॉग। लेकिन उससे पहले वही रिक्वेस्ट कि जो सब्सक्राइबर्स हैं या वॉच टाइम है उनमें काफ़ी कमी आ गई है। तो आप लोगों से पहले भी कहा था कि सपोर्ट करने की दरख्वास्त है, आप सपोर्ट किया करें, चैनल को रिकमेंड किया करें अपने दोस्तों के लिए और अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए, अगर आप हमारी आवाज़ से या हमारे ख़यालात से मुत्तफ़िक़ हैं। वैसे भी हम एक फैमिली हैं। बहरहाल जो है वो अपनी ख़बरों का आगाज़ करते हैं। ये सन चल रहा था 711 ईस्वी। अंदलस मौजूदा स्पेन से एक बहुत बड़ा जो है ना वो दरबारी काउंट जूलियन ये मराकश पहुंचता है और वहाँ के गवर्नर जो है वो मूसा बिन नसीर से मुलाकात करता है और मूसा बिन नसीर को कहता है कि जो बादशाह राडारक है वो इंतहाई बदकिरदार किस्म का बंदा है, उसने मेरी बेटी पे हाथ डाला है, मेरी इज़्ज़त पे हाथ डाला है, मेरी मदद करो। मूसा बिन नसीर वलीद बिन अब्दुल मलिक जो उस वक्त खलीफा थे उनसे इजाज़त लेते हैं और एक बर्बर तारिक बिन ज़ियाद उसको लश्कर देते हैं कि वो फ़ौज कशी करे जो है ना वो स्पेन पे। 711 का सन था जब तारिक बिन ज़ियाद जो है वो जिब्राल्टर पहुँचे, जिसे जबलुल तारिक कहते हैं। वहाँ पर एक अजीब हुक्म सादिर हुआ जब सारे लोग कश्तियों से उतर गए। तारीख़ में लिखा है कि 4 बड़ी कश्तियाँ या जिससे आप बड़े जहाज़ कह सकते हैं, पूरा लश्कर उनमें था। जब नीचे उतरे तो तारिक काफ़ी कम उम्र जर्नैल था, उसके नीचे काफ़ी जो है ना वो बूढ़े और तजर्बाकार जर्नैल भी थे। लेकिन जब नीचे उतरे तो तारिक बिन ज़ियाद ने कहा कि जहाज़ों को आग लगा दी जाए। जर्नैल का ये हुक्म वो बम बन के गिरा तमाम जो है ना फ़ौजियों पे। लेकिन तारिक अपने मौक़िफ़ पर कायम था कि जो है वो जहाज़ों को आग लगा दी जाए। वैसे भी आपको पता है कमांड ऑफ जो है ना वो चेन ऑफ कमांड होती है आर्मी में। जो तजर्बाकार जर्नैल थे उन्होंने कहा जी कि धूप ज़्यादा लगी है जनरल को, तो उसके सर में कोई ख्याल आ गया या सो एंड सो। बहरहाल मुख्तसर ये कि जहाज़ों को जलाना पड़ा और तड़ाक तड़ाक करके जहाज़ जलने लगे। जब 50% जहाज़ जल गए, किसी काम के न रहे, तो एक ऊंची जगह पर खड़े होकर तारिक बिन ज़ियाद ने फ़ौजियों से खिताब किया। तारिक बिन ज़ियाद ने कहा कि अब आगे दुश्मन है और पीछे समंदर है, यह तो शेरों की तरह लड़ते हुए स्पेन छीन लो या शहीद हो जाओ, या बेशर्मों की तरह पीछे हटो, भागो और समंदर में डूब मरो। अब कोई जो है ना और ऑप्शन नहीं है कि आप अपनी बीवियों के पास जाएंगे, आप अपने जो है वो घरों में जाएंगे और मौजें करेंगे। ये यानी तारीख़ का सबसे पहला वाक़या था और बड़ा अनोखा वाक़या था। यानी इतना अनोखा वाक़या था कि अब ये जो है ना वो कश्तियाँ जला देना ये मुहावरा बन चुका है और तारिक एक जो है ना वो अफसानवी किरदार बन चुका है। आज भी जिब्राल्टर पर सफ़ेद रंग का उसका मज़ार मौजूद है। मैंने ये मुख्तसरन आपको बताया, ये बहुत बड़ी और बड़ी ईमान अफरोज़ दास्तान है। अगर आप किसी दिन कहेंगे तो मैं इंशाल्लाह आपको इतवार वाले दिन जो है वो सुनाऊँगा। ये मैंने आपको क्यों बताया, एक बंदा जो 72 साल का है, यानी मेरे ख्याल है 1-2 महीने बाद वो 73 साल का हो जाएगा, वो अडयाला जेल में बंद है। उस पर बहुत ज़्यादा सख्तियाँ हैं, वो कैद तन्हाई का शिकार है, उसकी बीवी भी गिरफ़्तार है और जो है ना उसके भांजे भी गिरफ़्तार हैं। उसकी बहनों को भी 2-2 किलोमीटर पैदल चलाया जाता है, लेकिन वो अंदर बैठ कर वो काबू नहीं आ रहा। वो एक ट्वीट करता है, यानी अंदर से करवाता है, और पूरे मुल्क की जो सियासत है उसमें ज़लज़ला आ जाता है। इमरान खान ने जो ताज़ा ट्वीट किया तो उसने बिल्कुल जो है वो तंदूर पे बिठा दिया मौजूदा सिस्टम को, मौजूदा हुकूमत को। तो इस सिनेरियो में हम मज़ीद जो है ना, अब तक बहुत सारी खबरें पहुंची होंगी, लेकिन हम कुछ खबरें डिस्कस करेंगे और उसके बाद जो है ना, पहली खबर ये है कि जो है ना वो सिक्योरिटी ज़राए
اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ اب فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کی ریٹائرمنٹ میں 95 دن رہ گئے ہیں. میں نے کہا یہ آپ کو روزانہ جو ہے نا وہ ریمائنڈ کرایا کروں. 95 دن اب ان کے جانے میں رہ گئے ہیں. انہوں نے 28 نومبر 2025 کو گھر جانا ہے. اسی دوران اخبارات میں ایک خبر چھپتی ہے اور نام اس کو دیا جاتا ہے حکومتی ذرائع. حالانکہ یہ حکومتی ذرائع نہیں تھے، یہ سیکیورٹی ذرائع تھے، اور انہوں نے خبر چھپوائی تھی. خبر یہ تھی کہ کسی ایکسٹینشن کی ضرورت نہیں ہے، کسی نوٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے. یہ پیغام تھا حکومت کو. لیکن جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ ایک نیا نوٹیفیکیشن درکار ہے نومبر سے پہلے، کیونکہ جو قانون میں ترمیم ہوئی تو وہ نئے آرمی چیف پہ اپلائی ہوگی، پرانوں پہ اپلائی نہیں ہوگی. تو بہرحال کل تھوڑا سا حکومت کو ڈرایا بھی گیا. 4 گھنٹے ملاقات کا ٹائم دیا گیا. عمران خان کی بہنیں کارکن وہاں پہنچ گئے. بڑے جو ہے نا وہ پولیس نے بڑی جو ہے نا وہ فراغ دلی سے ان کو ویلکم کہا، اندر جانے دیا. تو بتانے والے بتا رہے ہیں کہ یہ حکومت کو بھی پیغام دیا گیا ہے کہ اگر ایکسٹینشن نہیں دو گے، اگر نوٹیفیکیشن نہیں کرو گے تو پھر یہ شیر تو بیٹھا ہی بیٹھا ہے. یعنی یہ جب اس کو ہم باہر نکالیں گے تو تم لوگ کہیں نظر بھی نہیں آؤ گے. کیونکہ یہاں پہ میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا ہے کہ جو پریورٹی ہے نا وہ ملک نہیں ہوتا، جو پریورٹی ہے وہ قوم نہیں ہوتی. پریورٹی ہوتی ہے اپنے مفادات، ذاتی مفادات. میرا کس میں فائدہ ہے، میری کرسی کس طرح بچ سکتی ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ کوئی بھی کرسی نہیں چھوڑنا چاہتا. شہباز شریف نہیں چھوڑنا چاہتا، یا فریدی نہیں چھوڑنا چاہتا، جو ہے نا وہ عاصم منیر صاحب نہیں چھوڑنا چاہتے، کوئی بھی نہیں چھوڑنا چاہتا. تو بہرحال یہ خبریں لگوائی گئی. تو حکومت جو ہے وہ گو مگو میں ہے کہ اب ہم نے اس کا کیا کرنا ہے. اور پھر مری میں جو ہے وہ میٹنگیں شروع ہو گئی ہیں. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ وزیر خزانہ نے جو ہے وہ خود دے دی ہے. ہم تو آپ کو تقریباً ہر پروگرام میں بتاتے ہیں کہ جو معاشی ترقی کا امکان پیدا ہوا تھا وہ بہت کم ہو گیا ہے. اور انہوں نے جو بہانے گھڑے ہیں، پہلا بہانہ گھڑا ہے کہ ٹیکس بہت کم وصول ہوا ہے. دوسرا بہانہ گھڑا ہے کہ جو ہے نا وہ قرضے بہت زیادہ ہیں اور ان پر سود ہے. اور تیسرا بہانہ گھڑا ہے کہ قدرتی آفات، یعنی یہ جو ہو گئے سیلاب ہو گئے. ہاں قدرتی آفت اس وقت تو سیلاب ہی چل رہی ہے اور تو کچھ نہیں چل رہا. بہرحال انہوں نے کہا ہے جی کہ معاشی ترقی کا جو ہے وہ امکان کم ہے. ہم تو پہلے دن سے کہتے ہیں کہاں چور، کہاں چکے، کہاں لٹیرے. تو انہوں نے معاشی ترقی کیا کرانی ہے؟ یہی ملک تھا، یہی سسٹم تھا. اور صدی کی سب سے بڑی آفت کرونا آئی ہوئی تھی اور عمران خان نے 6.1 پہ گروتھ جو ہے نا وہ لے گئے تھے، کیونکہ نیت تھی اور بچت تھی. بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ کی جو پالیسیاں ہیں اس سے امریکی عوام تنگ ہیں. یہ نیا سروے آیا ہے، ان کی مقبولیت تیزی سے گری ہے. اور اب کہا جا رہا ہے کہ جو مڈ ٹرم الیکشن آ رہا ہے اسٹیٹس کا، یہ امتحان ہوگا جو ہے نا وہ ڈونلڈ ٹرمپ کا. اور ریپبلکنز کے ہارنے کے چانس بڑھ گئے ہیں. جو وہ ٹیرف والا معاملہ کھولا ہے، مختلف ملکوں کے ساتھ سینگ پھنسائے ہیں، مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے. تو اب کہا جا رہا ہے کہ دیکھا جائے گا مڈ ٹرم الیکشن میں کیا ہوتا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ رانا سنولا صاحب فرماتے ہیں کہ نئے صوبوں سے بہتر ہے کہ بلدیاتی اداروں کو مضبوط کیا جائے. بات بالکل ٹھیک ہے. ساری مہذب دنیا وہ بلدیاتی اداروں کے ذریعے جو ہے وہ ترقی کرتی ہے. لیکن آپ لوگ ایسے جو ہے نا وہ چور ہیں، ڈکیت ہیں. آپ بلدیاتی اداروں کو نہ اختیارات دیتے ہیں، نہ آپ بلدیاتی اداروں کو پیسے دیتے ہیں، سارا کچھ اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں. لہٰذا اور دوسرا یہ کہ اپنے سارے نوکر، ملازمین، ڈیرے والے، ان کو آپ جو ہے نا وہ بلدیاتی حکومتوں میں ایڈجسٹ کرتے ہیں. نہ ان کا ویژن ہوتا ہے، نہ کوئی پڑھا لکھا ہوتا ہے. لہٰذا یہاں پہ بلدیاتی اداروں نے اگر کچھ کام کیا تو ڈکٹیٹر مشرف کے دور میں کام کیا، ورنہ یہاں بلدیاتی ادارے ڈھکوزلے ہی ہوتے ہیں. اس کے علاوہ یہ جو مصطفیٰ کمال صاحب ہیں، انہوں نے بڑا انکشاف کیا ہے. اور انہوں نے انکشاف یہ کیا ہے کہ یہ جو 12 صوبوں والی بات ہے نا، یہ خود فیلڈ مارشل صاحب نے کی تھی. یعنی تاجروں سے ملاقات کے وقت انہوں نے خود 12 صوبوں کی بات کی کہ 12 صوبے ہونے چاہیے. میں نے آپ کو بتایا تھا نا، ایک ایکسٹینشن 100 افسانے، یہ ایکسٹینشن تک یہ نئے نئے چورن جو ہے وہ مارکیٹ میں آتے رہیں گے. اس کے بعد انصار عباسی نے آج سٹوری کی ہے جنگ میں، اور وہ کہتے ہیں کہ ابھی تک
3,750 खरब की जो करप्शन है, जो ऑडिटर जनरल ने रिपोर्ट जो है ना वो बनाई है और ऑडिट किया है, उसकी समझ नहीं आ रही कि असेंबली में जाने से पहले ये लोगों तक कैसे पहुंच गई और इसको असेंबली में पेश करने से आप वो डर रहे हैं। यानी आप अंदाज़ा करें ना कि एक मुल्क का जो जीडीपी है, एक मुल्क का जो बजट है, उससे ज़्यादा करप्शन हो गई है। उससे ज़्यादा आपके घर में 10 रुपए पड़े हैं और आपने 20 रुपए खर्च कर दिए हैं। जीडीपी से ज़्यादा करप्शन हो गई। दोबारा सुने, 3,750 खरब। और मैंने आपको पहले भी कहा था कि अगर जंग और जियो में हुकूमत की करप्शन की खबरें लगना शुरू हो जाएं तो आपने समझ लेना है कि भाई लोगों का मिजाज ठीक नहीं है, भाई लोग कुछ करवाना चाहते हैं। और इस वक्त आपको पता है एक ही मसला है, वो है नोटिफिकेशन का। तो ये अंसार अब्बासी ने स्टोरी की है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि भारत से जो पानी छोड़ा गया है उसने तबाही मचा दी है। नारोवाल में, कसूर में और जो है ना सियालकोट में, यानी वहाँ कहा जा रहा था कि जो बॉर्डर है भारत और पाकिस्तान का, वो बॉर्डर ही गायब हो गया है, तकसीम ही ख़त्म हो गई है। इतना पानी है हर तरफ। हम जब से हमने होश संभाला ना, हम एक खबर सुनते हैं कि जी भारतीयों ने पानी छोड़ दिया, बनियों ने पानी छोड़ दिया। मेरा सवाल ये है कि भारत क्या करे पानी का? यानी इस तरह चीन है पहले, फिर इंडिया है, फिर पाकिस्तान है। जब जो इंडिया है उसकी कैपेसिटी से पानी बाहर चला जाता है तो वो स्ट्रॉ लगा के पी ले, वो क्या करे पानी का? उसने छोड़ना ही है और जो है ना वो पानी छोड़ता है, हम नीचे हैं, पानी इधर आता है। ये तो अब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी कि 40 सालों में जर्नैलों ने इतने तजर्बे किए, अयूब हो गया, मुशर्रफ हो गया, ज़िया हो गया, याया हो गया, बाकी जर्नैल हो गए, इन्होंने सारे काम किए, डैम नहीं बनाए, वाटर रिजर्व्स नहीं बनाए, क्योंकि उससे पाकिस्तान का फ़ायदा होना था। एक्सटेंशनों को क्या फ़ायदा होना था उससे? तो ये तो अब पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। उन्होंने पानी छोड़ा है, बिल्कुल छोड़ा है, उनकी गुंजाइश से ज़्यादा था, उन्होंने छोड़ दिया है और पाकिस्तान जो है वो तकरीबन डूबने के करीब है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये कि स्टेट बैंक ने जो है वो क्रिप्टो करेंसी को जायज़ करार देने से फ़िलहाल इनकार कर दिया है। मैंने आपको बताया था कि ये जो है ना कारोबार क्रिप्टो करेंसी का, इसमें जो 60% शेयर्स हैं वो डोनाल्ड ट्रंप की फैमिली के हैं, क्योंकि बहुत तगड़ा ख़ानदान है ट्रंप ख़ानदान, माली लिहाज से वो ये कारोबार वगैरह करते हैं। तो हमने शाह से ज़्यादा शाह के वफादार बनते हुए कि जी हमने यहाँ पे एक मुशीर भी लगा दिया क्रिप्टो का, हम क्रिप्टो में जुआ खेलेंगे। वो कहते हैं कि इसाक डार का एक बेटा है, उसने 100 मिलियन डुबोया भी है, $100 मिलियन। ज़ाहिर है हमारे थे, उनके अपने तो थे नहीं। उसका दादा तो साइकिलों को पंचर लगाता था, चनन दीन। बहरहाल इसको अब स्टेट बैंक ने कहा है कि जी हम जायज़ करार नहीं दे सकते, लेकिन मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट और हुकूमत, चूँकि ट्रंप का ख़ानदान इसमें शामिल है, तो वो बढ़ चढ़ के कि जी हम इसमें पैसे लगाएंगे और लोगों के पैसे डुबवाएंगे, आप बिल्कुल फिक्र न करें। उसके बाद जो अगली खबर है वो ट्रंप की सेहत एक दफ़ा फिर जो है वो ज़ेर बहस है, क्योंकि लोगों ने फिर ट्रंप के हाथ पे नील देखे हैं। यानी ये पहले भी 1-2 दफ़ा मीडिया में आया है कि ट्रंप जो है वो बीमार हैं, ट्रंप जो है वो किसी बीमारी का शिकार हैं और अक्सर उनके हाथों पर नील नज़र आते हैं। और आपको पता है नील वैसे भी वाज़े नज़र आते हैं, क्योंकि जो हाथ है वो बहुत ज़्यादा वाइट है, ट्रंप की रंगत आप जानते हैं, तो उस पर नील जो है ना वो नज़र आ जाता है। तो आजकल फिर सफारती हलकों में, और आपको पता होना चाहिए कि अमरीकी अपने सदर की सेहत के मुतल्लिक बहुत ज़्यादा कंसर्न रखते हैं। आपको जो बाइडन याद होंगे, जो गिर पड़ते थे या फ्रीज हो जाते थे, तो आपने देखा कि वो सदारती दौड़ से उनको आउट होना पड़ा और कमाला हैरिस को उतारना पड़ा। तो अब ट्रंप के साथ ये मामला चल रहा है कि उनके हाथों पे नील नज़र आते हैं। बहरहाल उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि वफाकी हुकूमत ने फ़ैसला किया है, ये ज़रा गौर से सुनना है आपने। वफाकी हुकूमत ने फ़ैसला किया है, अब मुल्क तो मुंह नहीं लगाते, सऊदिया, UAE, कतर, $200 अरब उधर से आएंगे, SIFC जहाज़ ऊपर से रियाल फेंकेंगे, यूरो फेंकेंगे, वो तो किसी ने मुंह नहीं लगाया। कमर्शियल बैंकों से ये 3 अरब और $10 करोड़ का कर्जा लेने का फैसला किया है बैंकों से।
آپ کو بینکوں کے قرضوں کا یا تو تجربہ ہوگا یا آپ کے کسی عزیز کا یا آپ کا گاڑی لینے کا تجربہ ہوگا کہ پھر بینک کو کتنے پیسے دینے پڑتے ہیں، حالانکہ وہ تو لاکھوں کی گیم ہوتی ہے اور روپوں کی ہوتی ہے۔ یہ کتنا لینے جا رہے ہیں؟ 3 ارب اور 10 کروڑ کمرشل بینکوں سے، 8,500,000 ارب پہلے سود چل رہا ہے، جو سود ہم دے رہے ہیں ان پہ کتنا سود بنے گا؟ اگر 3% لگا دیں، 4% لگا دیں تو 3 ارب اور 10 کروڑ پہ کتنا سود بنے گا؟ وہ پے کس نے کرنا ہے؟ آپ نے اور میں نے۔ پھر یہ تو چوڑے ہوں گے کہ ہم نے ڈیفالٹ ہونے سے بچا لیا ہے۔ اس سے اگلی خبر سنیں، جولائی میں، صرف جولائی میں 70 کروڑ ڈالر جو ہے وہ قرضہ لیا گیا ہے۔ 70 کروڑ ڈالرز، 70 کروڑ ملٹی پلائی 283 روپے، آپ کا کیلکولیٹر جواب دے جائے گا۔ پہلے 70 کروڑ لکھیں، پھر اس کو 283 سے ملٹی پلائی کریں تو یہ روپے نکلیں گے۔ آپ کے کیلکولیٹر پہ اتنا فگر نہیں ہوگا۔ یہ جولائی میں پھونکے انہوں نے۔ ان سے بندہ پوچھے کہ کدھر پھونکے ہیں، کیا کیا ہے؟ تو آپ دیکھ نہیں رہے جاپان کے دورے، آپ شاپنگ دیکھ نہیں رہے، آپ ڈریس نہیں دیکھ رہے، ایک کیٹ واک جاری ہے، آپ پرس نہیں دیکھ رہے، گھڑیاں نہیں دیکھ رہے۔ عظمہ بخاری کہتی ہے کہ جی جو لوگ کپڑوں پہ اعتراض کر رہے ہیں تو ان کی امیاں تو کپڑے پہنتی نہیں ہیں۔ یہ دوسروں کو کہتے ہیں کہ دوسرے گالیاں دیتے ہیں، دوسروں کی زبان ٹھیک نہیں ہے۔ یہ جو ہے نا وہ عظمہ بخاری نے کہا ہے، اور یہ وزیر اطلاعات ہے۔ یہ کسی دور میں نواز شریف کو را کا ایجنٹ کہتی تھی جب پیپلز پارٹی میں تھی، لیکن اب اپنی جو ہے نا وفاداری شو کرنے کے لیے یہ بکسے اٹھاتی ہے، بیگ اٹھاتی ہے، جوتیاں اٹھاتی ہے، اور آج کہتی ہے کہ جو کپڑوں پر اعتراض کر رہے ہیں نا تو ان کی مائیں تو کپڑے پہنتی نہیں ہیں۔ بہرحال یہ نواز شریف نے سفر کا جو ہے نا آغاز کیا تھا۔ عابد اندلیب بہت اچھے صحافی ہیں، انہوں نے جو ہے نا وہ انکشاف کیا ہے کہ جو ہے وہ بشرا بی بی پہ دباؤ ہے کہ وہ عمران خان سے طلاق لے لیں، اور انہوں نے حوالہ دیا ہے فیصل بورڈا کا۔ کل عمران خان نے بھی ذکر کیا تھا، جیل میں ملاقات کے دوران انہوں نے بھی ذکر کیا تھا۔ انہوں نے غزوہ ہند لڑنی تھی کہ ہم نے جی غزوہ ہند لڑنی ہے شام میں اور فلسطین میں، ہم نے بیت المقدس آزاد کرانا ہے، اور بات آ گئی ہے طلاقوں تک کہ ہم نے طلاقیں کروانی ہیں۔ وہ جو پھپھے کٹنیاں نہیں ہوتی محلے کی، جو لوگوں کے گھر توڑتی ہیں، جو ادھر کی ادھر اور ادھر کی ادھر آ کر بتاتی ہیں، اب فیصل بارڈا کہہ رہا ہے کہ کفن بھی تیار ہے، سیاسی قبر بھی تیار ہے۔ بچنے کا ایک طریقہ ہے کہ بشرا بی بی جو ہے وہ عمران خان سے طلاق لے لیں، یا عمران خان جو ہے وہ بشرا بی بی کو طلاق دے دیں۔ اب بات طلاقوں تک آ گئی ہے۔ میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ جو گامدی صاحب ہیں، آپ بہت اچھی طرح جانتے ہیں جاوید گامدی صاحب، وہ کہتے ہیں کہ غزوہ ہند جو ہے یہ چورن ہے، یہ جھوٹ ہے۔ یہ وہ غزوہ ہند تھا جب محمد بن قاسم نے کراچی پہ حملہ کیا تھا اور راجہ دائر کو شکست دی تھی، اور یہاں پہ اسلام کا دروازہ کھولا تھا اور یہاں پہ اسلام آیا تھا۔ ابھی تک الحمدللہ ہم مسلمان ہیں۔ وہ سن تھا 712۔ پہلے میں نے آپ کو 711 کا قصہ سنایا طارق بن زیاد کا، کیونکہ مسلمان پوری دنیا کو اپنے کردار کی وجہ سے فتح کر رہے تھے۔ تو جاوید گامدی کہتے ہیں کہ وہ غزوہ ہند تھا اصل میں، یعنی جو محمد بن قاسم نے۔ بہرحال انہوں نے غزوہ ہند لڑنی تھی۔ ہمیں جو ہے نا وہ لال ٹوپی والا جھوٹا قذاب بتاتا ہے کہ جی زائد، میاں زائد کے پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا، کہ جی انہوں نے غزوہ ہند لڑنی ہے۔ بہرحال اب یہ آ گئے ہیں طلاقوں پہ۔ سب سے پہلے جب ہم نے شروع کیا نا یعنی اپنی گفتگو کا سلسلہ، تو میں نے آپ کو مثال دی تھی طارق بن زیاد کی اور کشتیاں جلانے کی، پھر میں نے آپ کو مثال دی تھی عمران خان کی۔ اب ایک بندہ وہ جیل میں ہے، ایک بندہ مکمل طور پہ سسٹم اور اسٹیبلشمنٹ کے رحم و کرم پہ ہے۔ وہ کبھی اس کے اخبار بند کر دیتے ہیں، کبھی ٹی وی بند کر دیتے ہیں، کبھی پانی میں جو ہے نا وہ مٹی اس کی ڈال دیتے ہیں، کبھی اس کو باسی کھانا دیتے ہیں، حالانکہ وہ ہے جیل میں، لیکن وہ جیل سے بیٹھ کر ٹویٹ کر رہا ہے، جیل سے بیٹھ کر۔ اور اس نے ٹویٹ کیا کیا ہے آپ پڑھ چکے ہوں گے، ہم اس پہ تھوڑا سا تبصرہ کریں گے۔ ٹویٹ یہ ہے کہ جتنی بھی پولیس ہے نا، پولیس اس کو کرمنل بنا دیا گیا ہے۔ اب یہ پولیس نہیں ہے، اس کو دیکھ کے تحفظ کا احساس نہیں ہوتا،
اس کو دیکھ کے خوف محسوس ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے لوگوں کو 9 مئی میں چن چن کے ڈالا۔ 9 مئی کے نام پر انہوں نے لوگوں سے اربوں روپے بٹورے۔ مجھے ایک پولیس افسر بتا رہا تھا کہ ہمارے جو سینئرز ہیں وہ ارب پتی بن گئے، اور کس میں بن گئے؟ وہ 9 مئی میں۔ اس لیے عمران خان نے کہا کہ یہ جو 9 مئی ہے نا، یہ جنرل عاصم منیر صاحب کی وہ انشورنس پالیسی ہے، نون لیگ کی انشورنس پالیسی ہے، پیپلز پارٹی کی انشورنس پالیسی ہے۔ ملک کا کتنا نقصان ہو رہا ہے، ملک کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی کو کس طرح کرش کیا جا رہا ہے، اس سے کسی کا لینا دینا نہیں ہے۔ پھر عمران خان نے کیا کہا؟ عمران خان نے کہا کہ ہم نے پہلے بھی 4 جرنیل بھگتا ہے۔ آپ جانتے ہیں سب سے پہلے 58 میں فیلڈ مارشل ایوب خان نے مارشل لاء لگایا۔ قائد اعظم ان کے بڑے خلاف تھے، لیکن قائد اعظم زندہ نہیں رہے، پتہ نہیں کیوں نہیں زندہ رہے، اللہ کی مرضی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے اقتدار حوالے کیا جو ہے نا وہ یایا کا دور آ گیا۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ ضیاء الحق نے تختہ الٹا بھٹو صاحب کا، ان کو پھانسی ہو گئی۔ پھر جنرل مشرف نے جو ہے وہ تختہ الٹا جو ہے وہ نواز شریف کا۔ لیکن جو کچھ اس رجیم میں ہوا یا ہو رہا ہے، یعنی عمران خان کے مطابق جو کچھ جنرل عاصم منیر کی آمریت میں یا جنرل عاصم لاء میں جو ہے نا وہ ہو رہا ہے، تو وہ آج تک جو ہے وہ نہیں ہوا، اور یہ سارے ڈکٹیٹر سے یہ آگے چلے گئے ہیں۔ جتنا ظلم و تشدد ہوا، جتنا لوگوں کو مارا گیا، جتنے لوگوں کے مستقبل تباہ کر دیے گئے، تو یہ ان سب سے جو ہے وہ آگے ہیں۔ اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو 3-3.5 سال ہیں، اس کی تاریخ کبھی لکھی جائے گی کہ کس طرح الیکشن چوری کیا گیا، کس طرح ایک سیاسی جماعت کو کرش کیا گیا، کس طرح پڑھے لکھے لوگوں کو حسان نیادی جو کہ بیرسٹر ہے ان کو سزائیں دی گئیں۔ تو بہرحال ان کا جو پلڑا ہے، ان کا جو سکور کارڈ ہے، وہ باقی چاروں جو آمرز تھے، جو ڈکٹیٹرز تھے، ان سے زیادہ ہے بقول عمران خان۔ اب عمران خان نے پی ٹی آئی کے جن نکال دیے ہیں۔ پہلے وہ کہہ رہے تھے ہم نے ضمنی الیکشن میں حصہ لینا ہے اور ہم نے اس کو ووٹ دینا ہے، ہم نے اس کو ٹکٹ دینا ہے، آپس میں بڑے مشورے کر رہے تھے۔ عمران خان کو پہلی دفعہ موقع ملا اور عمران خان نے ایسے جن نکالے، پی ٹی آئی کیا سیاسی کمیٹی، کیا پارلیمانی کمیٹی، کیا فلاں کمیٹی، کہ کوئی حصہ نہیں لینا۔ رات گئے سیاسی کمیٹی کا اجلاس ہوا، انہوں نے عمران خان کا شکریہ ادا کیا کہ ہم پہ اعتبار کیا گیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہم کسی ضمنی الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے، پہلی بات۔ اور دوسری بات، جب میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں، عمران خان نے کہا تھا کہ تمام کمیٹیوں سے استعفیٰ دے دیا جائے۔ عاطف خان استعفیٰ دے چکے ہیں، شاہد خٹک جو ہے وہ استعفیٰ دے چکے ہیں، اس کے علاوہ ثناء اللہ خان مستی خیل یہ بھی استعفیٰ دے چکے ہیں۔ تو اب یہ ابتدا ہو گئی ہے اس سسٹم سے باہر نکلنے کی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پنڈی میں عمران نے کہا تھا کہ اب ہم اس سسٹم سے باہر نکلیں گے، اور انہوں نے کے پی کے اور پنجاب اسمبلی توڑ دی تھی۔ بہرحال پی ٹی آئی کا جو ہے نا وہ سافٹ ویئر اپ گریڈ کر دیا عمران خان نے۔ اب صرف ایک سیٹ پہ وہ الیکشن لڑیں گے، وہ سیٹ ہے میاں اظہر صاحب کی، جہاں پہ حماد اظہر کا یہ حلقہ ہے۔ پتہ نہیں اب وہاں سے کون لڑتا ہے۔ بہرحال اب پولنگ اسٹیشنوں پہ کتے بھونکیں گے، اور عمران کہتے ہیں کہ ہم جو ہے نا وہ اس کو قانونی حیثیت نہیں دے سکتے، ان الیکشن کو فارم 47 جاری ہو جائے گا، لہذا اب پی ٹی آئی الیکشن نہیں لڑے گی۔ اس کے بعد گنڈا پور کے بارے میں ایک بڑا خوفناک انکشاف ہوا ہے، اس کو ٹویٹ کا حصہ نہیں بنایا گیا۔ ٹویٹ کا حصہ یعنی گنڈا پور کے بارے میں انکشاف یہ ہوا ہے کہ گنڈا پور جو ہے وہ مل چکے ہیں محسن نقوی کے ساتھ، گنڈا پور جو ہے نا وہ ہاتھ ملا چکے ہیں فیلڈ مارشل صاحب کے ساتھ، اور ان دو بندوں کے ساتھ مل کر گنڈا پور وہ پی ٹی آئی کی کریڈیبلٹی کو ختم کر رہے ہیں آپریشن کی صورت میں، کہ وزیرستان میں آپریشن کرایا جائے، کولیکٹرل ڈیمیج ہو، جس طرح اے این پی کا حشر ہوا تھا اور ہوا ہے، جس طرح مولوی کا حشر ہوا، اسی طرح پی ٹی آئی کا حشر کروایا جائے۔ کیونکہ باجوہ نے بھی کہا تھا، عمران ریاض نے انکشاف کیا ہے کہ 3 سال کے لیے ادھر سے دہشت گرد لے آتے ہیں، وہ ادھر دہشت گردی کریں گے، لوگوں کو ماریں گے، اور پی ٹی آئی کی مقبولیت ختم ہو جائے گی۔ آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ یہاں پریورٹی وہ ملک نہیں ہوتا، یہاں پہ ملک کی ترقی نہیں ہوتی، یہاں سارا اپنی گیم ہے، ساری اپنی گیم ہے۔
भाजपा कह रहा है कि बाहर से दहशतगर्द लाकर अपने मुल्क में बसाते हैं। अभी ये गंडापुर ये मोहसिन नकवी के साथ मिल चुका है, ये फील्ड मार्शल के साथ मिल चुका है। कल इमरान खान ने कहा कि मुझसे मिलता नहीं है, तो आज भागा भागा सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया कि जी मुझे इमरान से मिलवाया जाए। बहरहाल मैंने कल भी बताया था कि अली अमीन गंडापुर की जो क्रेडिबिलिटी है वो पारा पारा हो गई है। अली अमीन गंडापुर हो सकता है डेरा इस्माइल खान से भी इलेक्शन न जीत पाए, इन्होंने इमरान की पीठ में खंजर घोंपा है, बाहर सहूलतें इंजॉय की हैं, मौसम इंजॉय किया है। उसके बाद अगर हम बात करें जो है ना वो पंजाब की सूरत हाल इस वक्त बहुत बुरी है। रावी, चनाब और सतलुज यानी जितने भी इलाके हैं, हाफिजाबाद है, कसूर है, लाहौर है, इसके अलावा सियालकोट है, नारोवाल है, यहाँ पे चिन्योट है, बहुत ज़्यादा जो है वो पानी के रेले पहुँच चुके हैं। लेकिन एक बात आपको बता दूँ, अभी से बता रहा हूँ, ये हेलीकॉप्टर पे चढ़ के फुटेजेस लेंगे, लोगों को डूबते हुए देखेंगे, दुनिया को दिखाएंगे और बेहतरीन इनका हलवा मांडा तकरीबन 1 साल का इमदादों की सूरत में निकल आएगा। जो डूब रहा है वो अपना खुद वली वारिस है, उसने खुद बंदोबस्त करना है, उसने रात कहाँ पे गुजारनी है, उसने खाना कहाँ पे खाना है, वो किस रिश्तेदार के घर जाएगा। इधर से आप बेफिक्र हो जाएं, ये इमदादें लेंगे लेकिन इमदादें खाएंगे। वो जापान से आई है, वो कैट वॉक करके वो कहाँ पे बैठी है, वो बैठी है मरी में। यानी वही पंजाब डूब रहा है, पंजाब डूबा हुआ है, लेकिन लाने वालों की अकल पे आप शाबाश दें, वो बाप के पास बैठी है। नोटिफिकेशन करना है नहीं करना, मैंने वजीर आजम कैसे बनना है, वो जापान से आकर मरी में बैठी है मुख्यमंत्री। पंजाब डूब रहा है, लेकिन मैंने कहा है कि ये हेलीकॉप्टर से ऊपर से जायजा लेंगे, हंसेंगे कि वो देखो वो एक कीड़ा मकोड़ा डूब रहा है वो देखो वो डूब रहा है, वो देखो एक बक्सा जा रहा है। क्योंकि कहा जा रहा है कि अलीम खान की जो सोसाइटी है, पत्नी पार्क व्यू है या लेक व्यू है, उसने पूरे लाहौर को खतरे में डाल दिया है। उसने जो सोसाइटी बनाई, PDM के दौर में 11,000 कनाल अलीम खान को दी गई, 11,000 कनाल। इमरान खान के साथ गद्दारी के सिले में इमरान खान के दौर हुकूमत में अलीम खान ने अपनी तशरीफ का जोर लगा लिया, उसको नहीं मिली कि नहीं जी वो रावी यानी रावी की ज़मीन, सरकारी ज़मीन, दरिया के अंदर ज़मीन 11,000 कनाल वो ले ली, PDM ने इसको दे दी। अब वो सोसाइटी जो है वो बहाव में मसला बना हुआ है। हमारे अपने करतूत हैं, मुल्क की तरक्की हमने करवानी नहीं है, हमने अपने स्कोर सेटल करने हैं। मुख्यमंत्री बैठी है मरी में, जापान से आई है तो मरी पहुंच गई है, उसका निकम्मा तरीन जो प्यो है वो भी मरी में बैठा है, उधर वो नोटिफिकेशन पे मशवरे कर रहे हैं। इधर पंजाबियों को मैं ये कहूँगा कि जागते रहना, सादत न रहना, जो कुछ करना है आपने खुद करना है। हाँ, कोई बंदे आपकी इमदाद कर दें, पाकिस्तानी खुले दिल के हैं वो आपकी इमदाद कर दें, इन पे आपने नहीं रहना। इन्होंने इनसे ये बाहर से भी जो चीज़ें आएंगी ये वो भी खा जाएंगे। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।